برادر عزیز میاں غلام حیدر صاحب رضی اللہ عنہ اور میں ایک دفعہ لاہور اپنے بعض رشتے داروں سے ملنے کے لیے گئے چند دنوں کے قیام کے بعد جب ہم نے گاؤں آنے کا ارادہ کیا تو ان لوگوں نے ازراہ محبت یہ اصرار کیا کہ آپ ایک مہینہ اور ٹھہریں مگر ہم دونوں کی طبیعت کچھ ایسی اچاٹ ہوئی کہ ہم نے مزید ٹھہرنا گوارہ نہ کیا اور ان سے اپنا سامان اور دی ہوئی نقدی واپس مانگی انہوں نے اس خیال سے کہ اگر ہم انہیں سامان اور نقدی نہ دیں گے تو شاید یہ گاؤں جانے سے رک جائیں ہمارا سامان ہمیں دینے سے انکار کر دیا اور نقدی بھی نہ دی لیکن ہم نے صبح کا ناشتہ کرتے ہی گاؤں لوٹنے کا ارادہ کر لیا اور لاہور سے پیدل چل پڑے نو پیسے ہمارے پاس تھے دریائی راوی پر آئے تو کشتی میں دو پیسے چراخی کے دے کر دریا عبور کیا چلتے چلاتے جب موزہ کاموں کی سے کوئی چار میل کے فاصلے پر پہنچے تو سورج غروب ہو گیا ادھر میاں غلام حیدر صاحب کو سفر کی تکان اور سردی کی شدت سے بخار سا محسوس ہونے لگا پاس ہی ایک سکھوں کا گاؤں منیس نام تھا ہم نے چاہا کہ رات وہاں بسر کر لیں مگر کوئی صورت نہ بنیں آخر افتاؤں خیزاں رات کے دس بجے موزے کاموں کی پہنچے اور وہاں ایک ویران مسجد میں قیام کے لیے ڈیرے ڈال دیے مسجد کا ایک ہی کمرہ تھا جس میں کچھ کثیر بچھی ہوئی تھی اور اس کے ایک گوشے میں ایک مسافر لیٹا ہوا تھا میں نے میاں صاحب موصوف کو وہاں ڈٹا دیا اور اپنا کھیس اتار کر ان کے اوپر دے دیا اور خود باقی نقدی لے کر کھانا وغیرہ مہیا کرنے کے لیے بازار کی طرف چل پڑا جب بازار پہنچا تو دیکھا کہ تمام دکانیں بند تھیں اور سارے گلی کوچے سنسان پڑے تھے کوشش کے باوجود جب کوئی سبیل نہ بنی تو میں مسجد میں واپس آ گیا دیکھا تو میاں غلام حیدر صاحب کا بخار بہت ہی تیز ہو چکا تھا اب میں حیران ہوا کہ اس غریب الوطنی میں اگر خدا نہ خواستہ میاں غلام حیدر کی حالت زیادہ خراب ہو گئی تو کیا ہوگا یہ خیال کر کے میرا دل بھر آیا اور میں خدا کے حضور سجدے میں گر گڑا کر خوب رویا اور بہت دعا کی خدا کی قدرت ہے کہ دعا کے بعد جب میں ناک صاف کرنے کے لیے مسجد کا دروازہ کھول کر باہر نکلا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک اجنبی آدمی ایک ہاتھ میں گرم گرم روٹیوں اور حلوے کا ایک تشت اٹھائے ہوئے اور دوسرے ہاتھ میں گوشت کے گرم گرم سالن کا پیالہ اٹھائے ہوئے کھڑا ہے میں اسے دیکھ کر حیران رہ گیا کہ رات کے دو بجے کے قریب یہ شخص کھانا اٹھائے ہوئے یہاں کیسے کھڑا ہے خیر میں نے پوچھا کہ آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں اس نے کہا کہ میں آپ ہی سے ملنا چاہتا ہوں آپ میرے ہاتھ سے یہ کھانے کے برتن لے لیں میں نے پوچھا کہ کھانا کھانے کے بعد ان برتنوں کو کہاں رکھوں کہنے لگا وہیں رکھ دینا میں نے مسجد کے اندر آ کر جب اس کھانے میں سے کچھ میاں غلام حیدر کو کھلایا تو ان کی طبیعت سنبھل گئی اس کے بعد وہ کھانا میں نے بھی سیر ہو کر کھایا مگر پھر بھی ایک آدمی کا کھانا بچ گیا وہ مسافر جو ہمارے ساتھ مسجد میں لیٹا ہوا تھا اس نے کہا میں نے بھی ابھی تک کھانا نہیں کھایا چنانچہ وہ کھانا اسے دے دیا گیا اور اس نے بھی پیٹ بھر لیا تو اس کے بعد ہم نے برتنوں کو وہیں ایک طرف رکھ دیا اور خود اس کمرے کی کنڈی چڑھا کر سو گئے صبح دیکھا تو اس کمرے کی زنجیر اسی طرح لگی ہوئی تھی اور وہ مسافر پڑا خراٹے لے رہا تھا مگر وہ برتن غائب تھے سچ ہے جو خدائے ذوالجلال نے حضرت مسیح پاک علیہ السلام کو فرمایا اگر تمام لوگ مو پھیر لیں تو میں زمین کے نیچے سے یا آسمان کے اوپر سے مدد کر سکتا ہوں